سفیر شعور امین امن، سفیر شعور امین امن، سفیر شعور امین امن، سفیر شعور امین امن، محسن عبدی صاحب ذرا اوپر تشریف لائیے گا چند نموں کے لیے، ادھر آئیے گا ذرا میرے ساتھ۔ یہ وہ وعدہ تھا جو ہمارے دونوں بھائیوں کا وعدہ تھا جب ہم نے آغاز کیا تھا کہ شعور مدحت کے نام سے پروگرام، اور ہم نے یہ وعدہ کیا تھا کہ ہم انشاءاللہ تعالی اس وعدے کو پورا کریں گے۔ بجٹ کہاں سے آیا نہیں آیا، اس سے مبرہ محسن صاحب نے اس وعدے کی تکمیل کے لیے دن رات ایک کیا ہے، اپنی جان لڑائی ہے۔ تو میں یہ چاہوں گا کہ ایک ہماری جو مہمان ہیں میڈم شمیم رضوی صاحبہ، شاہین رضوی صاحبہ اور اشرف رضوی صاحب، ان کے لیے اور محسن صاحب کے لیے میرے لیے بھلے نہ تالیاں بجائیے گا، ان کے لیے ضرور تالیاں بجائیے گا، ذرا زوردار تالیاں ہونی چاہیے آپ کی جانب سے جی۔ تو